अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज सुप्रीम कोर्ट ने एक तारीखी फैसला दिया। सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट की अक्सरियत से यानी 10 जजों ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 को आइन के मुताबिक और कानूनी करार दे दिया। ये फैसला पाकिस्तान में पार्लियामेंट की तौकीर, पार्लियामेंट की बालादस्ती के हवाले से एक तारीखी फैसला है। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे, इसके क्या असरात मरतब होंगे, यह कानून था क्या और इसको क्यों चैलेंज किया गया था, क्यों कुछ लोग इसकी मुखालफत कर रहे थे। ये हमारा आज का मौजू। इससे पहले कि हम अपने मौजू की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए, इसको लाइक करें, शेयर करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, 18 सितंबर को पहली दफ़ा फुल कोर्ट की तश्कील हुई थी। पाकिस्तान, ये जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 था, ये चैलेंज हुआ था। और जब साबिक चीफ जस्टिस उमर अतिया बंदयाल चीफ जस्टिस थे, तो उन्होंने 8 रुकनी एक बेंच बना के इस कानून के ऊपर अमल दरामद होने से पहले, ये कानून बनने से पहले ही उन्होंने स्टे जारी कर दिया। अभी पार्लियामेंट ने इसको मुश्तरका इजलास में पास किया था, ये सदर के पास वापस गया था और 10 दिन पूरे नहीं हुए थे जिसके बाद इसने कानून बनना था, तो सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने इसके ऊपर अमल दरामद रोक दिया। जब उमर अतिया बंदयाल साहब रिटायर हो गए और मौजूदा चीफ जस्टिस जनाब काजी फायज ईसा साहब ने चीफ जस्टिस का ओहदा संभाला, उन्होंने इसको, जब ये केस लगा तो पाकिस्तान बार काउंसिल की दरखास्त पर उन्होंने इसके ऊपर फुल कोर्ट, जो 15 जज इस वक्त मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में, 15 के 15 जजेस के ऊपर मुश्तमिल फुल कोर्ट तश्कील दिया। और अबूरी तौर पे उन्होंने फौरी तौर पे अमलन स्टे ख़त्म कर दिया था, लेकिन वो केस सुनते रहे। और ये पाकिस्तान की तारीख का पहला केस था जो सुप्रीम कोर्ट का, जो कि पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर बराह रास्त उसकी कार्रवाई दिखाई गई। लोगों ने देखा कि हमारे बड़े बड़े नामवर वकला, जिनके बड़े बड़े नाम हैं, बड़ी बड़ी फीसें हैं, वो कितना कानून के ऊपर उनकी गिरफ्त है, कितना वो आर्गूमेंट कर सकते हैं, किस तरह के वो वकील हैं। क्या वो ताल्लुकात की बुनियाद पर केसेस का फैसला अपने हक में करवाते हैं, या वो बहुत काबिल और बड़े ज़हीन और लाइक फाइक वकील हैं। तो ये चीज़ें भी एक्सपोज हो गई, बेनकाब हो गई। और जिस ट्रांसपेरेंट तरीके से ये सारी कार्रवाई चली, आर्गूमेंट हुए, लोगों ने देखा, और ये 5 पेशियां जो हैं इसकी हुई, और उसके बाद आज सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने 10-5 के तनासब से, यानी 10 जजों ने इस कानून के हक में वोट दिया। सुप्रीम कोर्ट, जो पार्लियामेंट की बालादस्ती थी, सुप्रीम कोर्ट के 10 जजों ने उसके सामने सारे खम किया, उसको तस्लीम किया। ये पाकिस्तान उन सब लोगों के लिए आज बहुत खुशी का दिन है। आज एक तारीखी दिन है जो पार्लियामेंट की बालादस्ती पे, सिविलियन बालादस्ती पे यकीन रखते हैं, जो कानून और आइन की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं। ये उनकी फतह है, जमहूरियत पसंदों की फतह है। और ये बड़ा कदम है सुप्रीम कोर्ट को जमहूरी बनाने की तरफ। और चीफ जस्टिस जो एक घंटा घर बने हुए थे सुप्रीम कोर्ट का, उनके इख्तियारात को कम करके उनके इख्तियारात के अंदर तवाज़ुन लाने की जो कोशिश थी पार्लियामेंट की, आज उसके सामने सुप्रीम कोर्ट के 10 जजेस ने अपना सर झुकाया, उसको माना, उसको तस्लीम किया। और ये माना, इससे पार्लियामेंट का जो वकार है वो बढ़ेगा, पार्लियामेंट की जो बालादस्ती है वो कायम होगी। लेकिन उसके साथ साथ पार्लियामेंट को अपनी जो इक़्तिदार है, अपना जो एफिशिएंसी है, अपनी जो प्रोडक्टिविटी है, उसको भी बढ़ाने की ज़रूरत है। और ऐसी कानून साजी की ज़रूरत है, जब नई पार्लियामेंट आए वो आवाम के जो हकूक़ हैं उसके हवाले से कानून साजी को फोकस करे, आवाम के सियासी, मौशी, जमहूरी जो हकूक़ हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी करे। और आज ये एक बड़ा दिन है उन सब लोगों के लिए जो कि पाकिस्तान में पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए, जमहूरियत की बालादस्ती के लिए जद्दोजहद करते रहे, अमली तौर पे लिख के, बोल के। ये आज उन सब के लिए एक बड़ा दिन है कि बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया। लेकिन 5 जजों ने उसको तस्लीम नहीं किया, और ये तकसीम वाज़ेह थी। और ये कहा जा रहा था कि 9-6 या 10-5 का फैसला आएगा, क्योंकि जिस तरह के रिमार्क्स आ रहे थे, आर्गूमेंट्स आ रहे थे, तो उससे ये वाज़ेह था। दूसरी तरफ जो इस कानून की एक शिक थी, उसको 7 और 8 से जो है वो मुस्तरद किया गया, कालदम करार दिया गया कि जो माजी से जो है वो अपील का हक दिया गया था 184(3) के तहत, तो उसको चीफ जस्टिस समेत 7 जजेस ने हमायत की, लेकिन 8 जजेस ने उसकी मुखालफत की।
اسی طرح ایک اور جو شک تھی جس کے تحت اپیل کا حق دیا گیا تھا 184(3) کے تحت، جو سپریم کورٹ سو موٹو نوٹس لیتی ہے، اس کے اوپر 9-6 سے 9 ججز نے اس کو صحیح قرار دیا، 6 ججز نے اس کو جو ہے وہ مسترد کیا۔ تو اس طرح اگر آپ دیکھیں جو پیٹرن ہے ووٹنگ کا، تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز نے اوپنلی اپنا مائنڈ اپلائی کیا۔ یہ کوئی گٹ میٹنگ کر کے یا پہلے سے پری ڈٹرمن کر کے، پہلے سے ارادہ کر کے یا فیصلہ کر کے چیزیں طے نہیں ہوئی۔ ہر جج نے ہر شک کے اوپر اپنا جو مائنڈ تھا اس کو انڈیپینڈنٹلی اپلائی کیا ہے۔ کہیں 10-5 کا فیصلہ ہے، ایک شک پہ 8-7 کا فیصلہ ہے، ایک کے اوپر 9-6 کا فیصلہ ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل تھا، یہ صرف چیف جسٹس کے اختیارات کے حوالے سے نہیں تھا، بلکہ اس کی جو سب سے اہم شک ہے جس کا تعلق عام آدمی کو انصاف دینے سے متعلق ہے، وہ یہ تھی کہ 14 جب بھی کوئی ارجنٹ اپیل آئے گی، ارجنٹ درخواست آئے گی، سپریم کورٹ 14 دن کے اندر اندر اس کو فکس کرے گی، اس کی سماعت کرے گی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ارجنٹ اپیلیں جو ہیں، ارجنٹ درخواستیں جو ہیں، وہ 2-2 سال سے 2.5 سال سے پڑی ہوئی ہیں سپریم کورٹ میں، اور چیف جسٹس صاحب اپنی مرضی سے جس کو جو چاہتے ہیں وہ لگا لیتے ہیں، اور جو کیس نہیں ان کو پسند ہوتا اس کو وہ جو ہے وہ سرد خانے میں ڈالے رکھتے ہیں۔ تو اب ایک سپریم جج کی بجائے، چیف جسٹس کی بجائے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور 2 سینئر 3 جج، یہ 3 رکنی جو کمیٹی ہے، اب وہ بینچ بنائے گی، وہ ججز کا تعین کرے گی، وہ کیسز کو جو لگانا ہے اس کا فیصلہ کرے گی۔ تو یہ ایک جمہوری بنایا گیا ہے سپریم کورٹ کو، اس لحاظ سے یہ بہت اہم ہے۔ جو لوگ کہہ رہے تھے اس کا عوام سے کیا تعلق ہے، تو میں دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ جو ضروری کیس ہوں گے، جو ارجنٹ نوعیت کے کیس ہوں گے، اب اس قانون کے تحت وہ 14 دن کے اندر اندر اس کی سماعت ہوگی۔ اس کے علاوہ فوری اور سستے انصاف کے حوالے سے اور بھی اس بل کے اندر چیزیں تھی، لیکن کیونکہ سارا فوکس جو ہے وہ 183(4) کے تحت جو سو موٹو نوٹس لیتی ہے سپریم کورٹ، اس کے فیصلے کے خلاف اپیل کے حق کے اوپر تھا، اور یہ تھا کہ کیا پارلیمنٹ کو یہ قانون سازی کا حق تھا یا نہیں تھا۔ تو یہ 3 بنیادی نقطے تھے جس کے اوپر ساری بحث ہوئی ہے ان 5 سماعتوں میں۔ ایک یہ تھا کہ کیا پارلیمنٹ کی طرف سے یہ قانون بنایا گیا، یہ سپریم کورٹ کے معاملات میں کھلی مداخلت ہے یا نہیں ہے۔ تو 10 ججز نے کہا یہ نہیں ہے، اور پارلیمنٹ کو 191 کے تحت سپریم کورٹ کے حوالے سے قانون سازی کا حق ہے۔ یہ بہت تاریخی فیصلہ ہے۔ دوسرا یہ تھا کہ کیا 184(3) کے تحت ہونے والے سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تحت اپیل کا حق ہونا چاہیے یا نہیں۔ 9 ججز نے کہا اپیل کا حق ہونا چاہیے، 6 ججز نے، جن میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب، جس میں جسٹس جناب منیب اختر صاحب، جسٹس شاہد وحید صاحب، جسٹس سید علی مظاہر نقوی صاحب، جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس جو ہے شاہد وحید، انہوں نے یہ کہا کہ نہیں ہونا چاہیے۔ جبکہ 9 ججز نے، جس میں عزت مآب چیف جسٹس جناب قاضی فائد عیسیٰ، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس جو ہیں جمال مندوخیل، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس مسرت حلالی، جسٹس اظہر حسن صاحب اور مظہر علی جو ہیں جسٹس، ان کی طرف سے جو ہے وہ کہا گیا کہ یہ اپیل کا حق ملنا چاہیے۔ جبکہ ایک جو شک تھی جو کہ ماضی سے اپیل کا حق دیا گیا تھا، اس کو چیف جسٹس میں 7 ججز نے اس کی حمایت کی، جبکہ 8 ججز نے جو ہے اس کو مسترد کیا۔ تو اس طرح سے یہ جو ہے قانون، وہ ایک شک کے علاوہ باقی سارا قانون جو ہے اس کو سپریم کورٹ نے برقرار رکھا ہے، اور پارلیمنٹ جو ہے آج اس کی جو ہے وہ اس کا بول بالا ہوا ہے۔ یہ پاکستان کے تمام جمہوریت پسندوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے، ایک آگے کی، جہاں بہت سارے مسائل ہیں پاکستان میں جمہوریت کے حوالے سے، سویلین حکمرانی کے حوالے سے، اور اداروں کے درمیان توازن کے حوالے سے، تو وہاں پہ جو ہے اس طرح کے جو فیصلے ہیں، یہ تازہ جھونکا ہے ہوا کا، جو کہ حبس کے موسم میں جو ہے وہ بہت اچھا لگتا ہے، بہت جو ہے اس سے طبیعت آپ کی حشاش بشاش ہو جاتی ہے۔ تو جب حبس کے دنوں میں بارش کے بعد ٹھنڈی ہوا چلتی ہے تو جو وہ آپ کو سکون دیتی ہے، جو آپ کو آپ بھول جاتے ہیں کہ کچھ چند گھنٹے پہلے یا چند منٹ پہلے کتنا حبس تھا اور کس طرح سے آپ پسینے میں شرابور تھے، لیکن جب ہوا کا تازہ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا چلتا ہے تو پھر آپ کو فرحت ملتی ہے اس سے۔ تو یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ، ہم ایک ایک قدم بھی آہستہ آہستہ اگر آگے بڑھیں تو پاکستان کے اندر پارلیمنٹ کی بالادستی، سویلین بالادستی، آئین اور قانون کی جو بالادستی ہے، اس کی طرف اگر پارلیمنٹ بھی اپنے قدم بڑھائے اور سپریم کورٹ بھی اس کا احترام کرے، تو یقیناً ہم جو اداروں کے درمیان عدم توازن ہے اس کو ختم کر کے ایک
توازن جو ہے اس کے اندر وہ لایا جا سکتا ہے. یہ بہرحال ایک اچھی پیش رفت ہے سپریم کورٹ کے ان تمام ججز کو جنہوں نے اس ساری کارروائی میں حصہ لیا. وہ سب مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے حق میں فیصلہ دیا یا مخالفت میں. لیکن آج جمہوری سوچ کی فتح ہوئی ہے. جو ان عدلیہ کے اندر ان ججز کا سر جو ہے وہ آج بیسکلی ان کا سر فخر سے بلند ہوا ہوگا یا وہ سرخرو ہوئے ہیں جو جمہوری اقدار پر, جمہوری طور طریقے پر یقین رکھتے ہیں, جو آمرانہ سوچ, آمرانہ طریقہ کار, آمرانہ فیصلوں کی مخالفت کرتے ہیں یا مزاحمت کرتے ہیں. تو یہ آمرانہ سوچ کی شکست ہے آج, اور یہ جمہوری سوچ رکھنے والوں کی آج جو ہے سپریم کورٹ کے اس فیصلے سے اس کا بول بالا ہوا ہے, ان کی فتح ہوئی ہے. یہ جو قانون ہے اگر اس پہ عمل درآمد ہوگا تو لوگوں کو سستا نہیں تو کم از کم فوری انصاف, جو فوری نوعیت کے کیسز ہیں وہ ملنا شروع ہو جائیں گے. اور جو 1843 کے تحت جو اندھیر نگری مچی ہوئی تھی, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی مرضی تھی وہ جس بھی چیز کے اوپر لے لے, سو موٹوس لے لے اور پھر اس کے اوپر جو چاہے وہ فیصلہ کر دے, لوگوں کے معاشی حقوق چھین لے, جمہوری حقوق چھین لے, وہ لوگوں کو تباہ برباد کر دے. کوئی اپیل کا حق نہیں تھا تو اب اپیل کا حق مل گیا ہے. 184(3) کے تحت جو فیصلے ہوں گے سپریم کورٹ کے, اب اس کے تحت بھی اپیل دائر کی جا سکے گی. یہ بہت بڑا ریلیف ہے. اور توقع کی جانی چاہیے کہ سپریم کورٹ ماضی کی جو غلطیاں ہیں, جب تک چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس ہیں تو یہ جمہوری روایات جو ہیں وہ پروان چڑھیں گی, اور سپریم کورٹ آئین کی سربلندی, آئین کے تحفظ کے ادارے کے طور پہ جو ہے اور جمہوریت کے تحفظ کے طور پہ جو ہے وہ ابھر کے سامنے آئے گا. آج کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.